بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہایت افسوسناک واقعہ، حضرت مفتی عبدالشکور صاحب وفاقی مذہبی امور کی شہادت کی شکل میں پیش آیا ہے۔ یہ واقعہ جہاں ان کے اہل خانہ کے لیے انتہائی دردناک ہے، وہاں پر جمعیت علماء اسلام کے لیے اور اسی طرح ان کے ماننے والے دیگر فالوورز کے لیے بھی انتہائی تکلیف دہ ہے۔ موت کا وقت تو مقررہ ہے، لیکن حضرت مولانا مفتی عبدالشکور صاحب کا جو ٹائم تھا ان کی شہادت کا، وہ انتہائی مبارک وقت تھا۔ تاک رات تھی اور رمضان المبارک کا آخری عشرہ تھا، لیلۃ القدر کی ممکنہ راتوں میں سے رات تھی۔ تو بہرحال حضرت مفتی صاحب تو دنیا سے انشاءاللہ سرخ روح ہو کے چلے گئے۔ ایسا مبارک وقت کسی خوش نصیب کو ہی ملتا ہے۔ دوسری طرف ان کے جانے سے جمعیت کی صفوں میں جو خلا رہ گئی ہے، اللہ تعالیٰ جمعیت کو اس کا نعم البدل عطا فرمائے۔ اور تیسری طرف اس دور میں حضرت مفتی صاحب نے جس سادگی کے ساتھ دنیاوی مناسب کے اعلیٰ درجے تک پہنچنے کے باوجود وزارت کا ملنا، وہ بھی فیڈرل گورنمنٹ کے اندر وزیر بننا، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ لیکن یہ اللہ والے، یہ درویش صفت لوگ، علماء کرام، تقریباً علماء آپ کو ایسے ہی ملیں گے۔ حضرت مفتی صاحب کی شہادت کے بعد ان کے گھر وغیرہ کی تصویریں تو سب نے دیکھ لی، کتنے سادہ تھے۔ لیکن اس جیسے اور بہت سے لوگ ہیں، تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالی ہمارے عوام کو سمجھ دے کہ ایسے ہی لوگوں کو سلیکٹ کرے۔ مفتی صاحب کی وزارت کو سنبھالنے کے بعد، مفتی صاحب نے جب سے وزارت سنبھالا ہے، پچھلے سال میں حج کے اندر جو ان کے کارہائے نمایاں، خدمات نمایاں ظاہر ہوئی ہیں، جس کا ہر کوئی شاہد ہے، اپنا بھی اس کا گواہ ہے اور غیر بھی گواہ ہے، تو ایسی خدمت یقیناً ہمارے علماء ہی کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی جو وزیر صاحب تھے وہ بھی اسکینڈل میں آ گئے، اس سے پہلے جو آئے تھے حج کے معاملے میں تو اسکینڈل ہی آتے ہیں۔ بہرحال حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تبارک و تعالی کروٹ کروٹ ان کو، ان کے درجات کو بلند فرمائے، ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، اور ان جیسی سادگی اور ان جیسی ایسی خدمت سے اللہ تعالی ہمارے تمام تر سیاستدانوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ یہاں پر ایک پہلو انتہائی تکلیف دہ پہلو ہے، جس کی طرف میں اشارہ کروں گا، کہ ہمارے ان کی مخالفت کرنے والے ہمیں نیٹ کے اوپر جو ان کے وفات کے بعد جو کمنٹس ملی ہیں، مخالفت کرنے والے دو ہی قسم کے لوگ ہمیں ملے۔ ایک تو وہ لوگ جو مذہبی لحاظ سے ان کے مخالف ہیں، میں کھل کر بات کروں گا، کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے، شیعہ برادری نے ان کے حوالے سے بہت ہی نازیبا، بہت ہی غلط قسم کے کمنٹس پاس کیے ہیں، اور دوسری وہ پارٹی جس کے ساتھ سیاسی اختلاف تھا۔ یار علماء تو سب کے ہیں، جب عالم نماز پڑھاتا ہے، جمعہ پڑھاتا ہے، حج پڑھاتا ہے، تو وہ یہ نہیں دیکھتا ہے کہ میرے ساتھ، میرے پیچھے، میرے آگے پیچھے میرا سیاسی مخالف ہے یا سیاسی اتحاد کرنے والا ہے، وہ تو سب کا امام ہے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے انتہائی شرم کی بات ہے کہ جو حضرت مفتی صاحب کی وفات اور شہادت کے بعد ان کے خلاف انتہائی نازیبا قسم کے انہوں نے کمنٹس پاس کیے ہیں، نازیبا قسم کے جملے کسے ہیں، نازیبا قسم کی ان کے حوالے سے انہوں نے تذکرے کیے ہیں، بہت ہی شرم کی بات ہے۔ ان کا تو انجام الحمدللہ اچھا ہوا، لیکن تم اپنے انجام کی فکر کرو کہ تم کہاں ہو، اس ان کے خلاف باتیں کر کے تم کیا ثابت کرنا چاہتے ہو۔ یہ انتہائی افسوس کی بات ہے۔ سیاست اپنی جگہ، لیکن علماء کا احترام اور علماء کے کا وقار اور علماء کی عزت ہر کسی کے لیے لازم ہے۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالی حضرت مفتی عبدالشکور صاحب کی شہادت کو قبول فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے، شہادت نصیب فرمائے۔
और हमारे तमाम हुक्मरानों को अल्लाह तबारक व तआला इन जैसी सीरत और इन जैसी सादगी और इन जैसी कनाअत नसीब फरमाएँ। यकीन जाने कि अगर ये लोग हमारे हुक्मरान रहें, हमारी हुकूमत को चलाएँ, तो इंशाल्लाह पाकिस्तान के अंदर कभी भी सियासी अदम इस्तेकाम नहीं आ सकता। सियासी तौर पर पाकिस्तान मुस्तकम हो सकता है। पाकिस्तान को अपने हकीकी अगर वारिस मिल जाए तो इंशाल्लाह पाकिस्तान दुनिया का सबसे बेहतरीन मुल्क है। अल्लाह तबारक व ताला एक बार फिर हजरत मुफ्ती साहब के पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमाए, उनके दर्जात को बुलंद फरमाए और उनको को उनकी रूह को अल्लाह तबारक व ताला आला अलियीन में अल्लाह तबारक व ताला जगह अता फरमाए। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व सहाबिही।